السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے آپ حضرات خیریت سے ہوں گے، اور ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت اسی طرح آپ کو خیر وافی سے رکھے۔ دوستو، آج جو میرے پاس جاب آئی ہے، بہت شاندار جاب ہے، بہت اچھی جاب ہے، ڈرائیور کی جاب ہے۔ جو لوگ ڈرائیوری جانتے ہیں، جو لوگ ریٹرن ہیں، جنہیں عربی آتی ہے، ان کے لیے بہت اچھا موقع ہے۔ اس میں جو آپ کو سیلری مل رہی ہے وہ 2000 سے لے کر 2200 ریال تک، اور آپ جانتے ہیں کہ 2000 سے 2200 ریال کی سیلری ایک اچھی سیلری ہے، بہترین سیلری ہے۔ اس میں اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو بغیر کسی تاخیر کے آپ ہماری آفس سے رابطہ کریں، کیونکہ ایسی جو جاب ہوتی ہے بہت جلد فکس ہو جاتی ہے، بہت جلد یہ ختم ہو جاتی ہے۔ تو اگر اس میں آپ جانا چاہتے ہیں تو بغیر کسی تاخیر کے فوراً ہمارے نمبر پہ رابطہ کر کے اپنا انرول کرا لیں۔